بطور یادری چند ایک شیر نعت رسول مقبول، ایک شیر مستر شاہ صاحب نا، مدرا راجہ پرویز صاحب پکڑا دوں گا، جس طرح دسنے پر میں 25 سال تو بعد محفل جایا ہوں، انانی چوہدر تابق شیر مستر شاہ صاحب نا، آنکھ دی تلاش مقصود ہے در سرکار نے لکھا شعر، سرکار اپنے پختہ یاداں